تشریف لاتے ہیں محترم المقام پیر طریقت جناب خواجہ معین الدین کوریجا زیب سجادہ آستانہ عالیہ کوٹ مٹھن شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام و السلام علیک یا رسول اللہ، السلام و السلام علیک یا حبیب اللہ، السلام و السلام علیک یا رحمت للعالمین. حضرات گرامی، وقت چونکہ آپ دیکھ رہے ہیں بہت ہی مختصر سا ہے، اور پھر جیسے ہمارے فاضل مقرر بتا رہے تھے کہ صدیوں بعد کوئی شخصیت پیدا ہوتی ہے تو اس شخصیت کے سامنے سارا علم، دانش، ادراک انسان کا جواب دے جاتا ہے. تو اس کے لیے جو صدیوں بعد پیدا ہوتی ہے اس کے لیے پھر صدیاں آگے کام چلتا ہے، اور صدیاں اس کے کام کا احاطہ کرتی ہے. اس کے لیے ممکن بھی نہیں ہے کہ ایک آپ فورم پہ کھڑے ہو کے اس ہستی کی کام پر یا اس ہستی کی شخصیت پر آپ بات کر سکیں. میں نے تو بہت عرصہ پہلے ایک شعر کہا تھا، آج شیخ الاسلام کی خدمت میں وہی شعر پڑھ کے تمہیں اجازت لوں گا کہ دوستی کا دعویٰ کیا، عاشقی سے کیا مطلب. دوستی کا دعویٰ کیا، عاشقی سے کیا مطلب، ہم تیرے فقیروں میں، ہم تیرے غلاموں میں. واہ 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 واہ.